ایک بڑی مثال سامنے آ گئی. نماز وہ چاہتا ہے آپ اپنے ارادے سے پڑھیں, روزہ وہ چاہتا ہے آپ اپنے ارادے سے رکھیں, حج پہ آپ اپنے ارادے سے جائیں, ٹھیک ہے نا. سب کے لیے اس نے تکالیف شرعی مقرر کی اور ان تکالیف شرعیہ سے کسی کو مستثنا قرار نہیں دیا, روح زن کسی کو مستثنا قرار نہیں دیا. عزیزان گرامی, جوانان عزیز, میرے عزیز عزادار اور ماتمدار, میرے عرفا عرفان کے دعوے دار یا عرفان کے طلبگار جو بھی ہوں, وہ اس نے کسی کو اللہ نے مستثنا قرار نہیں دیا. یہ نہیں کہا نماز واجب کر رہا ہوں سب پر, لیکن چونکہ میرا محمد میرا مصطفیٰ بندہ ہے اس لیے اسے نماز پڑھنے کی ضرورت نہیں ہے. یہ نہیں کہا میں روزہ واجب قرار دے رہا ہوں سب پر مگر محمد مستثنا ہے, میں حج واجب کر رہا ہوں سب پر مگر محمد مستثنا ہے, نہیں ایسا نہیں کہا. جو احکام ہے وہ سب کے لیے احکام ہے, کوئی مستثنا نہیں ہے, نہ نبی مستثنا ہے, نہ امام مستثنا ہے, نہ امتی مستثنا ہے. کوئی یہ دعویٰ نہ کرے کہ ہم اہل معرفت ہیں تو شریعت کا ہمارے اوپر اطلاق نہیں ہوتا, یہ کفر ہے, یہ فسق ہے, یہ زندقہ ہے. ہم اہل معرفت ہیں, ہم اہل محبت ہیں, ہم اہل عشق ہیں, ہمارے اوپر شریعت کا اطلاق نہیں ہوتا, یہ شیطانی نعرہ ہے, یہ گمراہی ہے. شریعت کا اطلاق سب پر ہوتا ہے, جس شریعت سے محمد مصطفیٰ مستثنا نہیں ہے کوئی اور کیا مستثنا ہو سکتا ہے. یہ دو اور دو چار کی طرح کی بات ہمارے بچوں جوانوں کو سمجھ میں نہیں آتی, اس کے لیے کسی استدلال کی ضرورت ہے؟ افسوس ہے معاشرے میں ایسے افراد پیدا ہو گئے ہیں جو خود اپنے نفس پہ ظلم کر رہے ہیں اور دوسروں پہ ظلم کر رہے ہیں, گمراہ کر رہے ہیں, گمراہ ہو رہے ہیں. کوئی شریعت سے مستثنا نہیں ہے, کوئی ایسا نہیں ہے جو کہہ سکے کہ ہم پر شریعت کا اطلاق نہیں ہوتا. شریعت سے محمد مصطفیٰ مستثنا نہیں ہے. جو اختصاصی احکام ہیں وہ الگ ہیں, جو اختصاصی احکام ہیں وہ الگ ہیں, مخصوص احکام الگ ہیں, مگر وہ بھی احکام ہیں, توجہ ہے, اور وہ ہم سے زیادہ مکلف ہیں. ہم پہ صرف پانچ وقت کی نماز واجب ہے, مصطفیٰ پہ نماز شب بھی واجب تھی. ہم پہ اسباب لطف نماز شب واجب نہیں ہے, مستحب ہے, تاکید بہت زیادہ ہے, تاکید بہت زیادہ ہے, لیکن مستحب ہے. کوئی نماز شب نہ پڑھے گناہگار نہیں ہے. نماز شب وہ واحد نماز ہے مستحبات میں جس کی قضا ادا کرنے کی بھی تاکید کی گئی ہے. مستحبات کی قضا نہیں ہے مگر نماز شب کی قضا ہے. مستحبات کی قضا نہیں ہے, مستحبات کی قضا نہیں ہے. اس جملے کا بھی غلط استعمال ہو رہا ہے, اسے بھی مس یوز کیا جا رہا ہے. کہنے والے کہتے ہیں صاحب نماز کی تو قضا ہے, مجلس عزا کی قضا نہیں ہے. یعنی کیا, کیا کہنا چاہتے ہیں, کیا کہنا چاہتے ہیں؟ مجلس عزا سید الشہداء کے لیے کوئی وقت مخصوص نہیں ہے, نماز کے لیے وقت مخصوص ہے, نماز کے لیے وقت مخصوص ہے, مجلس عزا کے لیے وقت مخصوص نہیں ہے. جب چاہو نماز پڑھ, جب چاہو مجلس عزا منعقد کرو, مگر نماز یہ نہیں ہو سکتا کہ جب چاہے پڑھ لو. توجہ ہے, اس لیے جس چیز کا وقت معین ہے اس کے وقت کا احترام واجب ہے. مجلس آپ دن میں دس بجے بھی کر سکتے ہیں, نو بجے بھی کر سکتے ہیں, گیارہ بجے بھی کر سکتے ہیں, بارہ بجے بھی کر سکتے ہیں. نماز ظہر پڑھ سکتے ہیں گیارہ بجے, نماز ظہر پڑھ سکتے ہیں نو بجے, نماز مغرب پانچ بجے پڑھ سکتے ہیں, ساڑھے تین بجے پڑھ سکتے ہیں. نماز ہر وقت, مجلس ہر وقت کر سکتے ہیں. چونکہ مجلس عزا ہر وقت کر سکتے ہیں اس لیے نماز
کے خاص وقت کا احترام واجب ہے. نماز واجب ہے. اور یہ مسئلہ بھی سنتے چلے جائیے, حالانکہ ذرا سا درمیان میں بات آ گئی ہے. کہتے ہیں کہ نماز کی قضا ہے. نماز کی قضا ہے کہ معنی کیا ہے؟ یعنی چھوٹ ہے کہ نماز نہ پڑھو بعد میں قضا کر لینا؟ اذن ہے, چھوٹ ہے. نماز جو قضا ہو گئی وہ کبھی ادا نہیں ہو سکتی. آج صبح نعوذ باللہ ونستجیر باللہ اگر کسی نے آج صبح کی نماز نہیں پڑھی, کبھی بھی وہ پھر آج صبح کی نماز پڑھ سکتا ہے؟ یہ صبح پلٹ کے آنے والی نہیں ہے, یہ صبح نکل گئی, گیا وقت, واپس کبھی نہیں آتا. آج صبح کی نماز جس نے قضا کی کبھی اس کی تلافی نہیں ہو سکتی. یہ لطف الہی ہے کہ پروردگار فرماتا ہے اگر آج نہیں پڑھ سکے تو اس کی جگہ تم دو رکعت نماز قضا کی نیت سے پڑھ لو, ہم اسباب لطف اسے قبول کر لیں گے. یعنی وہ قضا اپنی جگہ ایک مستقل واجب ہے, اور یہ جو نماز آج چھوڑ دی یا ترک ہو گئی اس کے لیے توبہ واجب ہے. یہ نہیں کہ وہ دو رکعت نماز قضا پڑھ کے آپ نے سمجھ لیا کہ ہم نے تلافی کر دی. نہیں, وہ تو تلافی ہو ہی نہیں سکتی. اس کے لیے توبہ کیجئے, استغفار کیجئے, اور پھر پروردگار سے کہیے پروردگار یہ جو میں قضا پڑھ رہا ہوں اسے قبول فرما لے. توجہ ہے, توجہ ہے. یہ جو میں دو رکعت نماز پڑھ رہا ہوں یہ بھی تیرے اذن سے, تیرا لطف ہے, تیرا کرم ہے کہ تُو نے موقع عنایت فرمایا. اگر میں نماز قضا کرنے کے بعد آنکھ نہ کھلتی مر جاتا تو گناہگار مرتا. پروردگار مجھے معاف فرما دے, میں یہ دو رکعت نماز تیرے ہی بتائے ہوئے حکم کے مطابق پڑھ رہا ہوں, وہ صبح کی نہیں پڑھ سکا, یہ قضا قبول فرما لے. یہ ہے قضا. قضا ایک جداگانہ لطف الہی ہے, نہ کہ وہ نماز جو فوت ہو گئی اس کی تلافی ہے. تلافی کوئی نہیں کر سکتا, کبھی نہیں کر سکتا.